ایک طرف تو وزیر اعظم پاکستان کسانوں کے لیے ریلیف کے بڑے بڑے زرعی پیکج کا اعلان کر رہے ہیں تو دوسری طرف ٹوبا ٹیکسنگ کے زرعی انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کی غفلت اور لاپرواہی کے باعث کروڑوں روپے کی زرعی مشینری نکارا ہو چکی ہے۔ ٹوبا ٹیکسنگ جھنگ روڈ پر واقع زرعی انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کے دفتر میں قیمتی مشینوں کے انجن، بلڈوزر اور دیگر آلات کو کباڑ میں تبدیل کر دیا گیا ہے، لیکن کسی بھی افسر نے نہ تو اسے چیک کیا اور نہ ہی کسی نے اس کا نوٹس لیا۔ دفاتر میں موجود عملہ اپنی ڈیوٹیاں یا تو سو کر گزارتا ہے یا پھر افسران کے ذاتی کام کر کے اپنی تنخواہیں وصول کرتا ہے۔ شہر میں زرعی آلات کی عدم دستیابی کے باعث کسانوں کو دیگر شہروں سے بھاری کرایہ دے کر مشینری منگوانا پڑتی ہے، جس کی وجہ سے کسانوں کو شدید مشکلات درپیش ہیں۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ اس مجرمانہ غفلت سے ہونے والے نقصان کا نوٹس لیا جائے۔ کیمرہ مین رشید انجم کے ساتھ سلطان محمود، ٹوبا ٹیکسنگ۔